बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जो कि मैं जो मतहत अदालतें हैं उनमें भी फैमिली केसेस, फौजदारी और दीवानी मुकदमात को भी देखता हूं और मेरे सामने मुख्तलिफ़ किस्म के वाक़यात आते हैं और उन वाक़यात की रोशनी में मैं अपना तजर्बा आपसे शेयर करता हूं। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसे मुआशरती मौजू पर बात करने वाला हूँ जिसे हमारे कानून में काबिल सज़ा बनाया गया है। वो कौन सा कानून है? ये पाकिस्तान पीनल कोड है, जिसे मजमूआ ज़ाब्ता ताज़ीरात पाकिस्तान कहते हैं, और इसका सेक्शन है जी 498B, जिसे कि 2011 में क्रिमिनल लॉज अमेंडमेंट, थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 2011 के ज़रिए कानून का हिस्सा बनाया गया। तो इसका मतलब ये है कि जिस कानून की मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ, ये 2011 से हमारे कानून का हिस्सा है और इसे हमारे कानून का हिस्सा बने हुए आज तकरीबन 11 साल से ज़ायद अरसा गुज़र चुका है। लेकिन जब हम अपने मुआशरे में देखते हैं तो वो खातर खा तब्दीली नहीं हुई। उसकी वजह यह है कि इस कानून पर अक्सर जो लोग भी इससे मुतासरा होते हैं वो अपना मुकदमा या अपनी शिकायत जो है वो मुतलका अथॉरिटीज़ जो हैं, यानी कि पुलिस के नॉलेज में या मैजिस्ट्रेट के नॉलेज में नहीं लाते। तो देखें, जब कभी भी किसी किस्म के जुर्म का इर्तिकाब होगा तो अगर आप उसे कानून से मुतलका अथॉरिटीज़ के इल्म में नहीं लाएंगे तो यकीनन आप अपने जो हकूक़ है उनका तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकेंगे। अब मैं आपको बताता हूँ जी कि ये जो सेक्शन 4 यानी कि 498B है, ये क्या कहता है। ये सेक्शन ये कहता है कि किसी औरत की ज़बरदस्ती शादी नहीं की जा सकती। अक्सर हमारे यहाँ देखा गया है कि ख़ास तौर पे ये जो करीबी रिश्तेदार होते हैं, यानी कि बहन, भाई या फिर और कज़न्स होते हैं, तो वो उनकी ख्वाहिश होती है कि उनके बेटे और बेटियों की जो शादियां हैं वो उनके अपने ही रिश्तेदारों में हों। अक्सर ये भी देखा गया है कि वो एक फ़र्ज़ करें कि लड़की ने MA किया हुआ है, लड़का मैट्रिक पास है, या लड़का आवारागर्द है, या लड़के का कोई ज़रिया नहीं है, या सम टाइम ये भी होता है कि लड़का बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा है और इसके बरक्स लड़की जो है वो कुछ भी पढ़ी हुई नहीं है, लेकिन वालिदैन की ये ख्वाहिश होती है कि हम अपनी रिश्तेदारी को बरकरार रखने के लिए इन दोनों की आपस में शादी कर दें। तो अक्सर ये कहा जाता है कि ये जो मियाँ बीवी हैं ये ज़िंदगी की गाड़ी के दो पहिए हैं। चलें हम इस मिसाल को मान लेते हैं। यकीनन ज़िंदगी को अगर गाड़ी से तशबीह दी जाए तो मियाँ बीवी फिर उस गाड़ी के दो पहिए ही हैं। लेकिन यहाँ पर बड़ी दिलचस्प बात यह है कि अगर फ़र्ज़ करें कि एक तरफ आप एक पहिया तो ट्रैक्टर का लगा दें और दूसरा पहिया आप रिक्शे का या स्कूटर का लगा दें, तो फिर यकीनन ऐसी गाड़ी भी कामयाबी के साथ नहीं चलेगी। लेकिन हमारे मुल्क में और ख़ास तौर पर जो हमारे देहाती इलाके हैं उसमें इस किस्म के जोड़ लगाए जाते हैं। ख़ास तौर पर ये जो शादीशुदा ज़िंदगी है कि लड़का या लड़की तो हो सकता है वो उसका साइज़ ट्रैक्टर के पहिए के मतरादफ, मेरा मकसद ये है कि वो बहुत पढ़ा लिखा हो, समझदार हो, खूबसूरत हो। उसके बरक्स फ़र्ज़ करेंगे दूसरी तरफ लड़का या लड़की जो है वो हो सकता है कि अनपढ़ हो, वो खूबसूरत भी ना हो, या उसकी कोई ऐसी खूबी ना हो कि जिसकी वजह से उन दोनों की शादी कर दी जाए। लेकिन वालिदैन अपने वालिदैन होने का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए ऐसे ऑड किस्म के, यानी कि ऐसे नामनासिब लड़का लड़की जो है उनकी भी शादी कर देते हैं ताकि उनकी रिश्तेदारी कायम रह सके, जो कि अक्सर मैंने देखा है कि पहले तो वो कायम होती है, यानी कि एक भाई और बहन पहले अच्छे तरीके से मिल रहे होते हैं, लेकिन जब शादी होती है और फिर जब वो शादी 2 माह, 6 माह या साल के बाद नाकाम होती है, तो फिर जब तलाक होती है या खुला होता है तो उस सूरत में वो बहन भाई आपस में मिलने के काबिल भी नहीं रहते,
یعنی کہ ان کا جو تعلق یا بہن بھائی کی جو رشتہ داری وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتی۔ یقیناً کسی بھی شخص میں اگر کسی کی لڑکی کو آپ طلاق دے دیتے ہیں، اس کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، اسے مار پیٹ کرتے ہیں، اسے اس کے جائز حق سے محروم کرتے ہیں، تو اس لڑکی کے والدین کبھی بھی آپ سے خوش نہیں ہوں گے، اور آپ کے اس طرح کا جو معاشرتی طریقہ کار ہے اس کو دیکھنے کے بعد آپ سے تعلق رکھنا مناسب نہیں سمجھیں گے۔ تو اس کو قانونی طور پر بھی سیکشن 498B میں پروٹیکٹ کر دیا گیا ہے، اور وہ سیکشن یہ کہتا ہے کہ اگر کسی عورت پر زبردستی یعنی کہ اس پر تشدد کر کے، مار پیٹ کر کے، یا اس کو دھمکی دے کر، یا کسی بھی اور طریقے سے اس کی شادی کسی شخص کے ساتھ کر دی جائے جس سے وہ شادی نہیں کرنا چاہتی، جسے وہ ناپسند کرتی ہے، تو ایسی صورت میں ایسا شخص جو کہ اس قسم کی شادی کا اہتمام کر رہا ہے، قانون نے اس کے لیے 7 سال قید وہ بامشقت بھی ہو سکتی ہے اور بلا مشقت بھی ہو سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ 5 لاکھ روپے جرمانے کا بتایا۔ اور یہ جو سزا ہے اس کے متعلق انتہائی سخت رویہ رکھا گیا ہے، یعنی کہ زیادہ سے زیادہ سزا جو ہے وہ 7 سال کی قید ہوگی، لیکن کم سے کم کہا گیا ہے یہ 3 سال سے کم نہیں ہوگی، جبکہ جو جرمانہ ہے وہ 5 لاکھ ہی ہوگا، وہ اس سے کم نہیں ہو سکتا۔ دیکھیں، قانون ایک ایسا انسٹرومنٹ ہوتا ہے، ایک ایسا طریقہ ہوتا ہے جس سے کسی بھی معاشرے میں مثبت یعنی کہ پازیٹیو تبدیلی لائی جا سکتی ہے، لیکن یہ اسی صورت میں ممکن ہے جب قانون جو ہے وہ اپنی سختی کے ساتھ عمل درآمد کو یقینی بنائے۔ تو ہمارے دیہاتوں میں یا ہمارے ایون شہروں میں بھی آج بھی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ بہت سارے والدین اپنے بچوں کی مرضی کے خلاف زبردستی ان کی شادی کر دیتے ہیں۔ یقیناً ایسی شادیاں میں نے تو نہیں دیکھا کہ لمبی چلتی ہیں، اکثر 2 ماہ 3 ماہ 6 ماہ سال یا 1.5-2 سال بعد ان کے نتائج سامنے آ جاتے ہیں، اور بالآخر اس طرح کی زبردستی شادیاں جو ہے ان کو ٹوٹنا ہی ہوتا ہے۔ تو ایسی صورت میں اگر لڑکا اور لڑکی ناپسند کرتے ہیں اور کوئی شخص ان کا یقیناً وہ رشتہ دار ہی ہوگا یا کوئی انتہائی قریبی تعلق دار ہوگا، تو وہ ان کی اگر زبردستی ان کی مرضی کے خلاف شادی کرتا ہے تو اس کے لیے قانون نے ایک بہت سخت قسم کی سزا رکھی ہے، جو کہ 7 سال قید اور کم سے کم 3 سال قید کی صورت میں ہے، اور 5 لاکھ روپیہ جرمانہ ہے۔ تو مقصد یہ ہے کہ اس کا جو ایجوکیٹو یعنی کہ تعلیمی اثر یہ ہے کہ یہ قانون یہ چاہتا ہے کہ معاشرے میں لڑکی اور لڑکے کی شادی اگر وہ ایک دوسرے کو پسند نہیں کرتے تو زبردستی نہیں ہونی چاہیے۔ اکثر یہ بھی دیکھا گیا ہے، ہمارے دیہاتوں میں یہ کہا گیا جی ٹھیک ہے کر دیں جی شادی، یہ خود ہی رہے گی تو ٹھیک ہو جائے گی۔ تو اس میں سے 5% ایسی ہوتی ہیں جو ساری زندگی وہ ناپسندیدگی کا جو رشتہ ہے اس کو والدین کی خاطر ایک سزا سمجھ کے برداشت کر لیتی ہیں اور اپنی زبان بھی نہیں کھولتی، لیکن اس میں 95% کیسز میں دیکھنے میں آیا ہے کہ لڑکیاں اس قسم کے رشتوں کو بدیر ایکسیپٹ نہیں کرتی، اور پھر طلاق یا پھر مختلف قسم کے اور سماجی مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو اکثر یہاں تک آ جاتا ہے کہ لڑکیاں خودکشی بھی کر لیتی ہیں یا گھروں سے فرار ہو جاتی ہیں۔ بہرحال دیکھیں کہ قانون جو ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کو ایک طریقہ کار بتا رہا ہے کہ آپ نے ایسے نہیں کرنا۔ ویسے بھی دیکھیں کہ شادی کو کہا جاتا ہے کہ یہ ایک سول کانٹریکٹ ہے، اور سول کانٹریکٹ کے لیے 2 افراد جو کہ بالغ ہوں ان کی مرضی کا ہونا ضروری ہے۔ اگر ان کی مرضی یعنی کہ کانسنٹ نہیں ہے تو وہ معاہدہ نہیں ہو سکتا۔ لیکن ہمارے ملک میں جو زندگی کا سب سے اہم معاہدہ جسے ہم شادی کہتے ہیں، اس کو اکثر معاہدہ کرنے والے یعنی کہ لڑکے اور لڑکی کی پسند کے مطابق نہیں کیا جاتا، اور زبردستی طور پر ان سے نکاح نامے پر سائن کروا لیے جاتے ہیں، اور اس کے بعد میں بڑے خطرناک قسم کے
معاشرتی نتائج پیدا ہوتے ہیں۔ یقیناً میری یہ جو بات چیت ہے آپ کے لیے کچھ حد تک یا بہت زیادہ حد تک مفید ثابت ہوگی، تو آپ یقیناً اس کو اڈاپٹ کریں۔ آپ کے ارد گرد اگر کسی کی کوئی زبردستی شادی ہو رہی ہے تو ان کو سمجھائیں کہ وہ ایسا نہ کریں۔ اس سے نہ صرف دو خاندان جو ہے ان کے تعلقات خراب ہوں گے، بلکہ جن لوگوں کی وہ شادی کر رہے ہیں ہو سکتا ہے کہ ان دونوں کی زندگی بھی تباہ ہو جائے۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ خدا حافظ۔